بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب عبدالرؤف عالم صاحب، پریزیڈنٹ فیڈریشن آف چیمبر آف کامرس پاکستان، فیڈریشن کے باقی سینئر فارمر زعما، منسٹرز، آنریبل پاکستانی بزنس مین اینڈ وومن، ٹریڈرز، ہیڈز آف ایسوسیشنز، ہیڈز آف چیمبرز، لیڈنگ ایکسپورٹرز، ممبرز آف میڈیا ہاؤسز، لیڈیز اینڈ جینٹلمین، السلام علیکم. آج میرے لیے یہ انتہائی باعث فخر یہ موقع ہے کہ مجھے آپ نے یہاں پر موضوع کیا اور اس شاندار محفل میں آپ کی انتہائی جوشیلی اور عمدہ تقریریں سننے کا موقع ملا. رحمان چند صاحب نے تقریر کی، احسن منیر صاحب نے کی، اور ملک افتخار صاحب نے بڑی جوشیلی تقریر کی، اور اس میں وہ اپنی جیت کے وہ جو ڈرمز ہیں وہ بیٹ کرتے رہے. ان کو یہ آج کے دن، یہ بڑی پرانی ان کی عادت ہے. اور میرے چونکہ یہ چیمبر کے ساتھی ہیں، میاں مصباح رحمان جب میرے ساتھ تھے اور ملک پرویز صاحب بھی میرے ساتھ تھے، تو یہ بھی چیمبر کے میرے ساتھی اور بہت پرانا ہمارا ان سے بہت بھائیوں کا تعلق ہے. تو ان کا ایک میں بڑا یہ موقع ہے کہ ان کا ایک بہت اچھا ہے تو یہ فیکٹ، لیکن یہ ایک لطیفہ بھی ہے. میں 1986 میں ڈیلیگیشن لے کے گیا جاپان اور ساؤتھ کوریا. 15 ممبرس تھے ہماری ڈیلیگیشن میں، اور پنجاب کے بھی اور پاکستان کے بھی بڑے اچھے لیڈنگ ممبرس تھے اس ڈیلیگیشن میں. تو ہم سب سے پہلے ہم ٹوکیو پہنچے، تو ٹوکیو میں نے اپنے تمام ساتھیوں کو اکٹھے کیا اور میں نے کہا کہ لک، وی آر آل ان آر انڈیویژل کیپیسٹی اینڈ آف کورس ان آر کلیکٹیو کیپیسٹی وی آر امبیسڈرز آف پاکستان. تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ٹائم کی پابندی، پنکچوئلٹی اور میٹنگس کے لیے پوری طرح تیاری، ہر چیز، جوتی ہماری پالش ہو، ٹائیاں ہم نے لگائی ہوں، سوٹس جو ہیں وہ دس بی ویری ویل پریسڈ، تو مہربانی کریں کیونکہ دس ول لیو پرماننٹ امپریشن ان مائنڈ آف آر ہوسٹ ان جاپان اینڈ آف کورس ان ساؤتھ کوریا. تو بس بسم اللہ کی، اور دن رات ہم سب نے مل کے کام کیا. پھر ہم سول پہنچے ساؤتھ کوریا، وہاں پر بھی یہی میسیج تھا، وہ اٹ واز لاؤڈ اینڈ کلیئر. تو ہوا یہ، ایک شومی قسمت سمجھ لیں کہ جب پہلی میٹنگ تھی تو ہم صبح، ہمارا ٹائم تھا شاید 8 بجے، ملک صاحب 8 بجے 7 بجے تھا، ان کو بہت اچھی طرح یاد ہے 8:30 کہہ رہے ہیں. تو جب ہم بس میں بیٹھے تو ہمارے امبیسڈر تھے، وہ ریٹائر ہو گئے ہیں، بہت قابل آدمی تھے وہ. تو جب ہم بس میں بیٹھے تو ملک صاحب لیٹ تھے، اور یہ طے تھا کہ ہم نے بالکل وہ معین ٹائم تک اتنے بجے ہم نے پہنچنا تھا، اور وہ تھی ہماری ایک پریپریٹری میٹنگ تھی امبیسڈر صاحب کے گھر میں. تو ملک صاحب لیٹ ہوئے 2 منٹ 3 منٹ، تو میں نے کہا مجبوری ہے، مجھے افسوس تو بہت ہوا لیکن آپ بس چلا دیں، بیکاز ہم لیٹ وہاں سے نہیں ہونے چاہیے ہمیں. تو ہم بہرحال بڑی مشکل سے پہنچ گئے ٹائم پہ. تو 5-10 منٹ بعد ملک صاحب تشریف لائے، تو مجھ سے
بھائی میرے ناراض ہوئے، ان کا حق بنتا ہے کہ آپ مجھے چھوڑ آئے. میں نے کہا ملک صاحب دیکھیں کہ آپ کو سب کو میں نے بتایا تھا، تو اگر ہم لیٹ ہوتے تو کیا امپریشن پڑتا امبیسڈر صاحب کے اوپر، تو اس لیے مجبوری تھی. تو مجھے کہنے کے پلٹ کے کہ اگر آپ لیٹ ہوئے تو پھر، میں نے کہا آپ بس چلا دینا بالکل. تو بات طے ہو گئی. اگلے دن صبح جو ہماری پہلی میٹنگ تھی وہ 8 بجے تھی. آپ یقین کریں ملک صاحب بالکل وقت پر جرابے کستے ہوئے، ٹائی کو ٹھیک کرتے ہوئے، اور شیو ان کی بیچارے کر نہیں سکے تھے، شیو بڑی تو رات ساری کام کرتے ہوں گے. تو جناب بس میں ہم بیٹھے اور ملک صاحب کو باقاعدہ ماشاء اللہ ابھی بھی جوان آدمی ہیں، اس وقت تو جوانی ان کی ٹھاٹے مار رہی تھی، تو بالکل سان چڑھا ہوا بس میں بیٹھے. تو دس واز دی کائنڈ آف ڈسپلن اینڈ پنکچوئلٹی آر گریٹ بزنس کمیونٹی ہیز یو نو ایگزیبیٹڈ آل اوور دا ورلڈ. اور آج یہ مہربانی. تو میں اب کہہ رہا تھا کہ یہ پرائیویٹ سیکٹر کا یہ خاصہ ہے، اور آپ اس وقت فیڈریشن کے ماشاء اللہ درخشندہ ستارے، دمکتے ستارے میرے سامنے بیٹھے ہیں. آپ کی بڑی کنٹریبیوشن ہے پاکستان کی اکانومی کو بلڈ کرنے کے لیے. آپ نے بہت بڑے چیلنجز کا آپ نے سامنا کیا، بعض اوقات بڑے مشکل حالات کا بھی سامنا کیا، لیکن ہمیشہ آپ نے پاکستان کی انڈسٹری، پاکستان کی ٹریڈ کامرس کو، ایکسپورٹس کو آپ نے ہمیشہ پروموٹ کیا، اور اپنے الحمدللہ بڑے جوہر دکھائے. آج میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان آپ کی انہی کاوشوں کی بدولت، آپ کی انہی ایفرٹس کی بدولت، آج پاکستان تمام تر چیلنجز کے باوجود آج اپنا ایک مقام رکھتا ہے. اگر آپ ایکسپورٹس لے رہے ہیں تو سیالکوٹ کی ایکسپورٹس، وزیر آباد کی ایکسپورٹس، کراچی کی، اور پورے پاکستان میں جہاں جہاں جو جو انڈسٹری جہاں پر اسٹیبلشڈ ہے، وہ کوالٹی کے لحاظ سے، وہ ٹائملی شپمنٹ کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے آپ ماشاء اللہ یو ایکسل. اس کے باوجود کہ بجلی پاکستان میں پچھلے سالوں میں نہیں تھی، ابھی بھی اس کا فقدان ہے، لیکن انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہوگی انشاءاللہ کہ اگلے سال وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی سربراہی میں بائی دی اینڈ آف نیکسٹ ایئر آئی ہوپ اینڈ پرے ٹو گاڈ دیٹ دیر ول نو لوڈ شیڈنگ ایٹ آل ان پاکستان، اٹ ول گو فار ایور. اور یہ ایک بہت بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ناٹ اونلی دیٹ، بلکہ جو یونٹ کاسٹ ہے بجلی کی وہ بھی اسٹیبلائز ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو پاور پروجیکٹس ہیں جب یہ مٹیریلائز ہوں گے تو انڈسٹری کے لیے اور گھروں کے لیے بجلی نہ صرف وافر مقدار میں اویلیبل ہوگی، بلکہ اس کی جو یونٹ کاسٹ جو ہے ٹیرف، وہ بھی انشاءاللہ بتدریج بہتر ہوگا. مثال کے طور پر اس وقت جو 3600 میگا واٹ جو گیس بیسڈ پاور پروجیکٹس لگ رہے ہیں، اس کو بڑی تیزی سے وہ تکمیل کے مراحل طے کر رہے ہیں. اس کی جو پر یونٹ کاسٹ جو ٹیرف جو نیپرا نے اس کو جو اسٹیبلش کیا ہے بیکاز آف کیپیکس، وہ 10.5 سے کم کر کے 6.5 پہ آئے ہیں، 6.5 روپے پر یونٹ. تو اس کا فائدہ الٹیمیٹلی کس کو پہنچے گا؟ وہ آپ کو، کنزیومر کو، انڈسٹری کو، ہاؤس ہولڈس کو. اسی طریقے سے جو سی پیک کے تحت جو پاور پروجیکٹ لگ رہے ہیں 1350 میگا واٹ کا پنجاب میں ساہیوال میں، 1350 میگا واٹ کا پورٹ قاسم میں، صوبہ سندھ میں، یہ پروجیکٹس نیئرنگ کمپلیشن. ساہیوال کا اگلے سال مئی جون میں وہ انشاءاللہ پاور جنریٹ کرنا شروع کر دے گا. اسی طریقے سے پورٹ قاسم کا اگلے سال کے آخر میں یہ پاور جنریٹ کرنا شروع کر دے گا. اس کے مقابلے میں without going into any political point scoring, that's not the intent of my discussion today, but the fact must remain in front of us کہ اگر آپ نیلم جیلم کو لے لیں، 2003 میں اس پروجیکٹ کی ابتدا ہوئی اور آج 14 سال 13 سال گزر گئے، ابھی تک مکمل نہیں ہوا یہ پروجیکٹ.
اور اس کا جو اس وقت تخمینہ تھا 800 ملین ڈالر تھا، آج بدقسمتی سے یہ بڑھ کے 4.5 ارب ڈالر پہ پہنچ گیا، یعنی اندازہ کر لیں کہ 990 میگا واٹ اس کی کیپیسٹی ہے نیلم جیلم کی، اور 800 میگا واٹ سے چلا اور 4.5 ارب ڈالر پہ یہ جا پہنچا، جو کہ پاکستان کے غریب آدمی کو یہ پے کرنا ہے، پاکستان کے کافر سے یہ پیسہ نکلنا ہے، تو یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے۔ اس کے مقابلے میں وداؤٹ اینی پرسنل پروموشن اوور ہے، آپ ان پروجیکٹس کو دیکھیں، یہ جو گیس بیس پاور پروجیکٹس ہیں، 6 سال پہلے جو گدو پاور پروجیکٹ لگا وہ بالکل اس کا کمبینیشن یہی تھا، جی ان کی سپلائی کردہ مشینری تھی، یہ آپ کے ٹربائنز ایسیٹرا، اور ای پی سی کانٹریکٹرس چائنا کے تھے، وہ لگا تو گورنمنٹ سیکٹر میں اور بھی بے شمار لگے، لیکن ایوریج 1 ملین ڈالر پر میگا واٹ تھے وہ، یہ جو لگے ہیں 4.5 لاکھ ڈالر پر میگا واٹ، اسی وجہ سے ٹیرف جو ہے وہ کم ہو کے آیا ہے، اس کا الٹیمیٹلی فائدہ انڈسٹری کو، کامرس کو، ٹریڈ کو ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں یہ وہ کام ہیں جو کہ اس وقت الحمدللہ بڑی تیزی سے جاری و ساری ہیں۔ گیس کا باقاعدہ ایک ایشو ہے، اور ایل این جی بھی فرسٹ ٹائم پاکستان میں اس سال امپورٹ ہوئی، وگرنہ گیس کی سپلائی جو ہے وہ بالکل محدود ہوتی گئی، اور پھر چونکہ آئین میں لکھا ہے کہ 73 کے آئین میں کہ گیس جس صوبے میں وہ پروڈیوس ہوتی ہے اس صوبے کو اس کے اوپر فرسٹ رائٹ آف کنزمپشن آئین نے اس کو طے کیا ہوا ہے، بالکل آئین کا احترام کرنا چاہیے، لیکن جو پالیسیز جو بنتی رہی ماضی میں اس حوالے سے پنجاب میں، سندھ میں، کے پی کے میں، بلوچستان میں لوگوں نے انڈسٹریز لگائی کہ گیس اویلیبل ہوگی، پھر جب 18ویں ترمیم کے بعد پھر کورٹس نے، ہائی کورٹس نے اسٹے آرڈر دے دیے، اور اس سے ایک تناؤ پیدا ہوا، ایک اس میں ڈسکرمنیشن آئی، لیکن ایل این جی اب امپورٹ ہو رہی ہے، وہ اویلیبل ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ایل این جی کی پرائسز اور لوکل گیس کی پرائسز کا بہت فرق ہے، اس کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے، کس طرح ایک میٹنگ پوائنٹ لانا ہے، یہ بھی ایک چیلنج ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جن کو سستی گیس مل رہی وہ نہیں چاہیں گے کہ جو ایوریج باسکٹ پرائز جو ہے وہ بڑھ جائے، گورنمنٹ اس کے اوپر سبسڈی لے گیا ہے، دیٹ از اے بگ چیلنج اٹ سیلف، کہاں سے گورنمنٹ سبسڈی لائے اور بلینز آف روپیز سال کے کس طرح پمپنگ کرے، انڈسٹری کو ایک صوبے میں اگر انڈسٹری جو ہے جس کو سستی گیس ملتی ہے، ظاہر ہے اور ان کو مبارک ہو، ان کی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہے، کسی اور صوبے میں اگر گیس زیادہ ہے قیمت، ان کی کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہے، تو یہ ایک تفاوت بنتا ہے۔ سو دیز آر سیریس چیلنجز اینڈ وی ریئلی نیڈ ٹو سٹ ڈاؤن اینڈ ہیو اے ویری فرینک ڈائیلاگ، اور آپ کو یہ پاکستان ایک صوبے کا نہیں ہے، پنجاب کا نہیں ہے، یہ سندھ کا بھی ہے، یہ بلوچستان کا بھی ہے، یہ کے پی کے کا بھی ہے، آزاد کشمیر کا بھی ہے، یہ گلگت بلتستان بھی اس کا حصہ ہے، تو ہم نے سب نے مل کر بیٹھنا ہے اور بیٹھ کر ایک ہمیں ایک پالیسی بنانی ہے جس میں یہ سارے ایشوز ڈسکس ہوں، اور پھر اس کے اوپر ایک ایسی پالیسی بنے جو کہ ایک ون ون سچویشن ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہے وہ فیڈریشن کے اوپر، فیڈریشن کو چاہیے کہ اس کے اوپر فوکس کریں، ان ایشوز کے اوپر آپ کو بڑے انفارمڈ پیپرز بنانے چاہیے، پالیسی انسٹرومنٹس آپ وہ ڈرافٹ کریں، اور پھر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں خود فائنانس منسٹر جناب وزیر اعظم ان کو ریکویسٹ کریں گے کہ آئیں، ان کو کہیں گے بیٹھیں آپ کے ساتھ بات کریں، اور پھر ایک انفارم ڈائیلاگ ہو، اس کے اوپر جو ڈسیزنس ہوں وہ پھر ایسے ہوں جس کا کہ پورے ملک کی انڈسٹری کو اور کامرس کو فائدہ پہنچے، نہ کہ پنجاب کو یا کسی ایک اور صوبے کو، وہ پاکستان کی خدمت نہیں ہوگی، پاکستان کی خدمت تبھی ہوگی کہ پورے پاکستان کے اندر جو چیلنجز ایشوز جو ہیں ان کو سامنے رکھ کر ایسے فیصلے کیے جائیں جس سے کہ ایکسپورٹس بڑھیں، جس سے کہ ہماری انڈسٹری جو ہے وہ ایفیشنٹ ہو، اور اس طرح پاکستان اکنامکلی اپنا جو سفر جو ہے وہ تیزی سے طے کرے۔ آج سی پیک از اے بلیسنگ ان ڈسگائز، دیر از نو ڈسکشن اباؤٹ اٹ، دیر آر نو ٹو اوپینز اباؤٹ اٹ، کہ سی پیک اگر نہ ہوتا تو میں بالکل آپ کو بلا خوف تردید
یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ 1300 میگا واٹ کا منصوبہ لگانا پڑتا تو کمر میں بل پڑ جاتا پاکستان کی اکانومی کی کمر میں. یہ فیکٹ ہے بالکل کہ اگر آپ کے فورن ایکسچینج ریزرو جو کہ اس وقت 70 سالہ تاریخ میں سب سے بلند سطح پر ہیں, اس کے باوجود بھی اگر ان فورن ایکسچینج ریزروس کو اگر 1 یا 2 ایسے پروجیکٹ کو فائنینس کرنا پڑتا تو جناب دیوالیہ نکل جاتا. آج چائنا نے جو پاکستان کے لیے جو دروازے کھولے ہیں اور یہ 51 ارب ڈالر کے یہ جو پیکیج ہے سی پیک کا, اس میں سے 36 سے لے کر 38 بلین ڈالر تقریباً یہ پاور پروجیکٹ کا ہے, جس میں تھل کول بیسڈ پاور جنریشن ہے, جس میں پنجاب میں, جس میں گوادر میں, کے پی کے میں ہائیڈل پاور پروجیکٹس ہیں, جس میں آپ کی رینیوبل انرجی ہے, اس میں گیس پہ ونڈ بیسڈ انرجی ہے, سولر بیسڈ انرجی ہے, اینڈ سو آن سو فورتھ. اب اس کے اوپر کتنی تیزی سے یہ منصوبے مکمل ہونے چاہیے, یہ سب اب ہمارے اوپر ہے. اب چائنا نے اپنا رول ادا کر دیا, اس وقت بڑی تیزی سے ان منصوبوں پر کام ہو رہا ہے. تقریباً 12 ارب ڈالر کے منصوبے جو ہیں دے آر انڈر کمپلیشن ان پنجاب ان سندھ اینڈ ادر پروونسز, لیکن اس اسپیڈ میں ہمیں آگے اور بڑھنا ہے. پھر چائنا کے اندر ایک بہت بڑی کیپیسٹی ہے جو کہ اویلیبل ہے, جو کہ پاکستان میں اگر وہ شفٹ ہو تو فائدہ پاکستان کو بھی اور چین کو بھی ہوگا. مثال کے طور پر ان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے اب وہ گریجویٹ کر کے ہائی ٹیک کی طرف جا رہے ہیں. اگر ٹیکسٹائل جس میں پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا ایج دیا ہے حالیہ سالوں میں, تو کاٹن کی پروڈکشن خراب ہونے کی بنا پر ہمیں پرابلمز آئے اور پھر یہ گیس کے ایشوز کے حوالے سے پرابلمز آئے اور باہر سے ہمیں ٹف کمپٹیشن ملا, لیکن الٹیمیٹلی وہ ایسے اپرچونیٹیز آئیں گی, مواقع آئیں گے. اب بھی میں ایک ببل آیا ہے جس سے کہ ٹیکسٹائل کو فائدہ پہنچا ہے, تو اگر ٹیکسٹائل مشینری چائنا سے چائنیز لے آئیں اور مین پاور ہماری ہو, آپ کی بھی اس میں جوائنٹ وینچرز ہوں, آپ کی انویسٹمنٹس ہوں, تو اٹس اے وین وین سچویشن. وہ جو آرڈر جو چین بھگتاتا تھا ایکسپورٹ کرتا تھا وہ آپ کو ملیں گے, چینی سرمایہ کاروں کو بھی, پاکستانی سرمایہ کاروں کو بھی پروفٹس ہوں گے اور ہم اس طرح یہ ایکسپورٹ کر سکیں. اسی طریقے سے سی پیک کا ایک اور ڈائمینشن ہے کہ سی پیک کی جو سب کنٹریکٹنگ ہے, اینشنری انڈسٹری ہے, اس میں آپ یو کین چپ ان, آپ کو بہت بڑا اس میں رول مل سکتا ہے, آپ اپنے انویسٹمنٹ کریں اس میں سے پروفٹس میں. کیونکہ چائنا نے سی پیک کے تحت ہر چیز تو چین سے امپورٹ نہیں کرنی, ان کو فریٹ پڑے گا, ان کی کاسٹ بڑھے گی, بے شمار ایسی فیبریکیشن, بے شمار ایسی انجینئرنگ جو کہ پاکستان میں ہو سکتی ہے وہ سی پیک کے امبریلا کے تحت آپ اس کو اپنے آپ کو تیار کریں. اسی طریقے سے جو چائنا اس ریجن میں ایکسپورٹ کرتا ہے, بعض ایسے پارٹس اینڈ کمپوننٹس ایسے ہیں جو کہ یہاں پر فیبریکیٹ آپ کر سکتے ہیں, وہ پھر آپ یہاں سے ایکسپورٹ کریں, چاہے وہ ہندوستان ہے یا افغانستان ہے یا ایران ہے. سو دیر آر وسٹاز آف اپرچونیٹیز, اٹس آل اپ ٹو اس دیٹ وی ریلی سٹ ڈاؤن اینڈ میک اے ویری سیریس انٹروسپیکشن اینڈ ہیو اے ویری سیریس کیلکولیشن. اور پھر میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ آف پاکستان بھی اس میں پارٹی بنے اور ہمارا جو سی پیک کا جو ہے ایک بہت بڑا ایک پل فیکٹر, اس کے تحت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ٹیکسٹائل لیدر انجینئرنگ بے شمار آپ کو ہمیں فائدہ پہنچ سکتا ہے. آئی تھنک یو آر ویری ویری یو نو فارورڈ لکنگ اینڈ ڈیشنگ بزنس پرسنس. آپ ماشاء اللہ آپ نے اپنی فیلڈ میں بڑا نام کمایا ہے, اس کے لیے تیاری کریں, بیکاز دس از این اپرچونیٹی وچ ہیز کم آفٹر ایجز اینڈ اٹ وونٹ کم ان سینچریز اگین. سو اٹس آل اپ ٹو اس whether we want to benefit from this and to what extent. It's Chinese have shown their love, they have shown their intent, they have really exhibited their commitment beyond any ray of doubt. Ab Pakistan ke upar inhisar hamara apna hai, China aapki puri madad karega, iske liye aap taiyari kare aur main samajhta hu ki government of Pakistan will be fully engaged with you and totally supportive of your initiative and your vision. میں آخر میں آپ سب کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں پر موجود کیا اور مجھے موقع ملا کہ
پورے پاکستان سے جو ایلیٹ ہے ہماری انڈسٹریل ہاؤسز کی اور کمرشل ہاؤسز کی وہ یہاں پر موجود ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور پاکستان کو ایک ایسا ملک معاشی طور پر طاقتور ملک بنا دے کہ ہم وی کنورٹ آر رول فرام اے بیگر ٹو اے چوزر. پاکستان زندہ باد. آپ بیٹھے مجھے دو تین جی مجھے آپ نے فرمایا تھا میں نے یہ جو لینڈ کی بات کی ہے چاہے وہ فیڈریشن کی بات ہے یا باقی چیمبرس کی بات ہے آئی تھنک سوری وی شوڈ بی ٹاکنگ آن اے ویری سیریس نوٹ. ایک تو ماشاء اللہ یو آر آل ویری منیڈ پیپل آپ کو اللہ نے بہت یہ میں نے لینڈ کی بات ہوئی تھی یہ مائکس کر گئے اب مجھ پہ یہ میڈیا الزام لگایا کہ شہباز شریف کے مائکس پر گر گئے بالکل. تو لینڈ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ ہمارے منسٹر آف انڈسٹریز یہاں پر بیٹھے ہیں شیخ علاء الدین ملک پرویز بیٹھے ہیں ہمارے جو کہ ماشاء اللہ روح رواں ہیں آپ کے فیڈریشن کے پریزیڈنٹ بیٹھے ہیں اور چاند صاحب بیٹھے ہیں میاں مصباح الرحمان بیٹھے ہیں. تو میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ آپ ایک وقت بنائیں ایک کمیٹی اور بیٹھیں. میں ود اے ویری اوپن مائنڈ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ویل بی ریڈی لیکن ایسی کوئی پرپوزل آپشن بنائیں جس سے کہ یہ ایک اچھے انداز میں ایک بہت آنربل طریقے سے ہم اس ایشو کو ہم ایڈریس کریں. ایسا نہ ہو کہ کوئی ہم پر انگلی اٹھائے یا کوئی الزام تراشی کر دے دیکھو جی شہباز شریف نے لینڈ دے دی بزنس ہاؤسز کو. اٹ شوڈ لک لائک ویری ٹرانسپیرنٹ اینڈ فیکٹ آف میٹر پروپوزیشن. تو اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ بالکل میں آئی کین گیو یو مائی مائی ورڈ آف آنر کہ آئی ول لک ایٹ ویری سیریسلی لیکن آپ اس کے لیے ایک پرپوزل بنا کے لائیں اس کو ہم ڈسکس کریں کیا ہم اس کو آپ کو پلیز کیا ہم اس کو آپ کو ہم لیز پہ دے سکتے ہیں. دیٹ از این آپشن وچ از کمپیریٹیولی ایزیئر آپشن. تو اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں لیز کے اوپر یہ آپشن جو ہے آپ کائنڈلی بنا کے لائیں گے. بالکل میں ایک تو لیز کے تو میں نے آپ کو ایک اچھی تجویز دی جو ڈی سی او ریٹ کا ہے اس کو بھی دیکھ لیں گے بالکل. تو آپ پرپوزلز بنا کے لائیں. آئی ایم ریڈی میں منسٹر آف انڈسٹریز کی سربراہی میں ابھی کمیٹی میں اس کا میں اعلان کر رہا ہوں. آپ تجاویز لائیں تو انشاءاللہ میرٹ پر ود ان منتھ نہیں ویکس ہم فیصلہ کر دیں گے انشاءاللہ. اور آپ نے بے شمار آپ نے بڑے جائز آپ نے مطالبات کیے جس کا زیادہ تعلق فیڈریشن سے ہے چاہے وہ ٹیکس ہے یا جی آئی ٹی ہے اور دوسرے ایشوز ہیں لیکن جی تو میں وہ اس کر رہا ہوں جی کہ وہ بالکل میں حاضر ہوں اور میں خود آپ کا ایک ایڈوکیٹ بن کر آپ کے ساتھ اسلام آباد جاؤں گا جہاں پر آپ کو دقت ہے. وی ول گو اینڈ پلیڈ دس کیس بہت بڑی ان شاء اللہ آپ اس کے اوپر. لیکن ہماری میں اس کو خود جانتا ہوں نا جی کہ ہماری ایک عادت ہے چیمبرس کی اور میں اس کا خود بھی حصہ رہا ہوں لمبی ترنگی لسٹ بناتے ہیں ہم کہ جی یہ ایک پیسہ بھی چھوڑ دیں کہ جی جو میجر جو فیکٹرز ہیں جس سے کہ آپ کو فائدہ پہنچے جس سے کہ ایک یو نو سبسٹانشل اس میں آپ کو پیلپیبل آپ کو ریلیف ملے آپ کو ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اگر لمبی تنگی آپ کی وش لسٹ ہوگی تو اس کا فائدہ نہیں ہوتا بالکل. آپ کو میری بڑی دل کی گہرائی سے یہ درخواست ہے اور اپیل بھی ہے کہ آپ اپنا ہوم ورک کر کے دو چار پانچ جو آپ کے میجر ایشوز ہیں ان کے اوپر آپ ورکنگ کریں اس کا بہت فائدہ ہوگا
اس کو پلیٹ کرنا بھی آسان ہوگا اور اس کو فیڈرل گورنمنٹ کو کنونس کرنا بھی آسان ہوگا. تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس کے اوپر بھی اسی کمیٹی کے ساتھ بیٹھیں. میں خود بیٹھنے میں تیار ہوں, دین جب ہم تیاری ہوگی تو وی کین گو ٹو اسلام آباد ٹوگیدر اینڈ ٹیک اپ دس میٹر. آلریڈی ٹیکسٹائل کے لیے میں نے جناب وزیر اعظم صاحب سے بات کی ہے, میں نے فرانسیس صاحب سے بات کی. کاٹن جو امپورٹ ہوئی تھی اس کے اوپر بہت بڑا ایک ایشو تھا, اس کو ہم نے ایڈریس کیا ہے, میں نے خود بات کی. سو آئی ایم ناٹ اوبلیویس ٹو یور ڈیفیکلٹیز, لیکن واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ ایک کریمی کے ساتھ ہم ایک بنائیں اور پھر اس کو ہم ٹیک اپ کریں تو اس کا بہت فائدہ ہوگا. کیونکہ میں آپ کو اپنی آپ بھی سناتا ہوں کہ سن 86-87 کی بات ہے, یہ جو آواری ہوٹل ہے یہاں پر چیمبرز کی نے انوائٹ کیا ہوا تھا اس زمانے کے پریزیڈنٹ صاحب کو, جو اللہ کو پیارے ہو گئے, اس زمانے کے جو فرانس مسٹر تھے وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے. تو میں نے میں تھا پریزیڈنٹ یا اپنے سینئر وائس پریزیڈنٹ تھا, مجھے بھی یاد نہیں ہے. تو ہم نے اپنی ڈیمانڈس پیش کی, تو ڈیمانڈس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ جواب دیا تو آپ کا اس جواب کا بہت شکریہ آپ کا. تو واٹ ایم سیئنگ از پلیز ڈو یور ہوم ورک اینڈ کم اپ ود دا ہائی ٹکٹ آئٹم دیٹ ول بی ویری ویری بینیفیشل فار یو اینڈ فار اس ٹو ٹیک اپ دس کیس بفور دا فیڈرل گورنمنٹ. اور اس میں اگر 10 آئٹمس میں سے 6 اگر مانی جائیں, اگر 6 ہیں تو 4 مانی جائیں, تو آئی تھنک دیٹ از دا وے فارورڈ. نہ کہ جس طرح افتخار منی صاحب نے ایک 100 آئٹمس کی گنوا دی کہ یہ بھی ماشاء اللہ بڑے ایکسپرٹ ہیں, یہ جب جوان تھے نا جوان تو بڑے یہ زبردست یہ جوشیلے آدمی تھے, ابھی بھی ان کا جوش اسی طرح جوان ہے. اگر تھوڑا سا یہ ویٹ کم کر لیں تو بہت فائدہ ہوگا ان شاء اللہ.